نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. My respected brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. You're looking at a knife mubarak, ye churi hai, yo ya chaku aap kehna chahte to aap keh sakte hain, aapki marzi hai, of one of the greatest swabi of the Holy Prophet sallallahu alayhi wa sallam, Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira radiyallahu anhu, as you know, as most scholars are aware, sub to greatest narrator of the hadith is Abu Huraira radiyallahu anhu. Sabse zyada jo hadithe hamare paas pahunchi hain Abu Huraira radiyallahu anhu ke zariye pahunchi hain. To ye aap keh sakte hain kitne sarkari to Allah sallallahu alaihi wasallam ke qareeb the. یہ معجزہ تھا، سرکار کی دعا کا اثر تھا. الحمدللہ الحمدللہ. آپ کا نام ابو ہریرہ، ابو ہریرہ نہیں تھا، عبد الرحمان تھا، کیونکہ آپ کے پاس کیٹس مینی بلی تھی، بہت کافی تھی، تو سرکار نے ابو ہریرہ، بلیوں کا باپ آپ نے کہا، تو آپ ابو ہریرہ کے نام سے مشہور ہو، کیوں نہ سرکار جسے جو چاہیں دے سکیں. وہ آئے ہائے ہائے ہائے، وہ مالک ہیں، وہ مالک ہے سرکار دو عالم صلی اللہ، اللہ کے کرم سے جو بھی ان کو دیا گیا ہے اللہ کے کرم سے وہ مالک ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو، اللہ تعالیٰ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قبر کو ہمیشہ روشن و منور فرمائے، ان کے درجات اور بلندی عطا فرمائے. The handle has been شہید، وہ has been lost because as you know is 1400 years old، 1400 سال پرانا، پر لیکن میں فخر سے آپ کو یہ اس کی زیارت کرا رہے ہیں، آپ خود بھی دیکھیں اور لوگوں کو بھی زیارت کرائیں. الحمدللہ یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کوئی نائف مبارک ہے، چاقو مبارک ہے، الحمدللہ شہید ہوا ہے، کافی پرانا ہے، تو یہ لوگوں کو دکھائیں، خود بھی دیکھیں. الحمدللہ الحمدللہ. جزاک اللہ خیر فور لسننگ. اگر میں نے کچھ مجھ سے غلطی ہوگی مجھے معاف کرنا. تاجدار مدینہ کے نالے پاک کا صدقہ. جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر.